हदाना लिहाजा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन नबील उम्मी व बारिक वसल्लिम वसल्लि अलैहि। निदा नसीम की जानिब से और मेरे साथ हाजिर मौजूद तमाम ही प्यारी प्यारी बच्चियाँ और तमाम ही प्यारे प्यारे बच्चे, आप तमाम को क्या कह रहे हैं? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि। ये कौन सा महीना है? और रबीउल अव्वल के महीने में हम क्यों खुशियाँ मनाते हैं? जी, इसमें आमद हुई, पैदाइश हुई, इस प्यारे प्यारे महीने में ज़हूर हुआ, इस प्यारे प्यारे महीने में जलवा अफरोज़ हुए हमारे और आपके, हम सब के आका व मौला सय्यिदना अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो आइए मिलके कहते हैं मरहबा सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। और हम सब यहाँ क्यों आए हैं? सुनने के लिए। और कौन सा प्रोग्राम है? जी साथियों, आप देख रहे हैं प्रोग्राम मोजज़ाते मुस्तफ़ा निदा नसीम और इन प्यारे प्यारे बच्चों के साथ। जी तो सुना दूं आज एक और मोजज़ा? जी। फ्रेश होकर आए घरों से अपने? जी। दिल चाह रहा है मोजज़ा सुनने का? कैसे लगते हैं आपको मोजज़े? बहुत अच्छे। मोजज़े अच्छे लगते हैं, निदाबाजी नहीं अच्छी लगती? अच्छी लगती। अच्छा, और क्या समझ आता है? बहुत अच्छी बातें मानती हैं। और कुछ घर जाके अपने बहन भाइयों को बताते हो या नहीं बताते? बताते हो? देखते हैं, अम्मी उसे पूछूंगी वो तो मैं। अभी तो सब कह देते हैं हाँ हाँ बताते हैं, पता नहीं बताते हो या नहीं बताते। ठीक है, तो साथियों आज भी हम एक और मोजज़ा, और कोशिश करूंगी मैं कि आज दो मोजज़े आप तमाम को सुनाऊं, क्योंकि प्रोग्राम का जैसे नाम है मोजज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे वो साथी, वो बच्चे बच्चियाँ, वो प्यारे प्यारे हंसते मुस्कुराते फूलों और कलियों की मानंद बच्चे, क्योंकि साथियों हम कोशिश करते हैं कि मोजज़ाते मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलहाए रंगारंग से इन नन्हे मुन्ने फूलों और कलियों के दरमियान अपना दामन हम मुअत्तर कर लें, हम अपना दामन भर लें इन प्यारी प्यारी खुशबुओं से, इन प्यारी प्यारी सी क्या कहना चाहिए इतर जैसी बातों से, जो आज हम करने की यहाँ पे दोबारा से कोशिश करेंगे। और इस सिलसिले की मज़ीद कड़ियाँ हम लेके हाजिर होंगे, मज़ीद मोजज़ात ऐसे हैं जो आप तमाम से मैं निदा शेयर करूँगी। तो घी जानते हैं बच्चों किसे कहते हैं? जी। किसे कहते हैं घी? जो सालन में खाने पकाने में काम आता है। माइक पे आप लोग बोलते ही नहीं हैं। खाने पकाने में काम फिर जो आपके साथी हमें देखेंगे ना ऑन एयर, उनको आपकी आवाज नहीं जाएगी। ठीक है, घी जो है वो किससे बनता है? नहीं पता? दूध से। ठीक है, जब हम दूध की जो बलाई होती है ना, उससे जो उसके ऊपर जो तेल आता है ना, वो घी और तेल होता है, समझ आई? तो हम जानवरों से घी भी बनाते हैं। ठीक है, हजरत अनस को जानते हैं? हजरत अनस सहाबी हैं, ठीक है, और बहुत ही अच्छे, बहुत ही बड़े सहाबी हैं, बहुत ही प्यारे सहाबी हैं हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के। तो हजरत अनस से ये साथियों, हजरत अनस बिन मालिक रहमतुल्लाह अलैहि रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में उनकी वालिदा मोहतरमा ने घी बना के भेजा। उनके पास एक बकरी थी, उससे उन्होंने घी बनाया और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में भेजा। क्यों? इसलिए कि एक तो मोहब्बत बढ़े, तोहफतन अगर हम किसी को कोई चीज़ भेजते हैं तो उससे मोहब्बत बढ़ती है ना साथियों। और दूसरी बात क्या कि वो जो घी था वो आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए भेजा कि आप अपने और अपने घर वालों के इस्तेमाल में लाएं, उनके घर में, उनके किचन बावर्ची खाने में वो इस्तेमाल हो जाए। समझ आ रहा है मेरी बात? समझ आ रही है? तो उन्होंने वो घर में क्या भेजा? घी भेजा। अब हजरत अनस की वालिदा ने घी तो भेज दिया, रसूलुल्लाह ने उनका हदिया भी कबूल फरमा लिया और घर वालों से कहा कि बर्तन खाली करो। और हजरत अनस की वालिदा ने जिनके हाथ वो घी भिजवाया था उनको वापस दे दिया, उन्होंने जाके हजरत अनस के घर में रख दिया। अब क्या हुआ कि हजरत अनस जो थे रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी वालिदा किसी काम से बाहर गई हुई थी, उनकी वालिदा घर पे मौजूद नहीं थी। कहाँ देख रही हैं आप? समझ आ रहा है मैं क्या कह रही हूँ? उनकी वालिदा कहाँ थी? बाहर गई हुई थी। ठीक है, घर पे मौजूद नहीं थी।
اب کیا ہوا کہ جب ان کی والدہ گھر پہ واپس آئیں تو انہوں نے برتن دیکھا، برتن تو گھی سے لبالب بھرا ہوا تھا، یعنی کہ اوپر تک آ رہا تھا، چھلک رہا تھا، برتن سے نیچے گرنے کی طرف جا رہا تھا۔ تو جب حضرت انس کی والدہ نے یہ تمام سین دیکھا، منظر دیکھا کہ بھئی برتن تو ایز اٹ از بھرا ہوا ہے گھی سے، تو رنجیدہ ہو گئیں کہ میں نے تو رسول اللہ کی خدمت میں گھی بنا کے بھیجا تھا مگر یہ تو واپس آ گیا، تو کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قبول نہیں فرمایا؟ لہٰذا حضرت انس نے اس شخص سے جس کے ذریعے سے، جس کی وساطت سے یا جس کے تھرو وہ گھی جو تھا وہ رسول اللہ کی خدمت تک پہنچایا تھا، اس کو بلایا اور اس سے پوچھا بھائی کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمارے اس ہدیے کو، اس تحفے کو قبول نہیں فرمایا؟ تو شخص نے کہا نہیں، میں نے تو خود گھی دیا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے قبول بھی فرمایا تھا، مجھے تو نہیں سمجھ آیا کہ ایسی کیا بات ہوئی اور گھی واپس کیسے آ گیا۔ تو وہ جو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ تھیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس گئیں، کیونکہ اس شخص نے کہا بھائی میں نے تو گھی دے دیا، کیونکہ اب وہ شخص تو بیچ کا فریق تھا نا، تو اس کو یہ بھی لگ رہا تھا کہ کہیں مجھ پہ تو وہ شک نہیں کر رہی، تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ خود ہی جا کے پوچھ لیجئے۔ سمجھ آئی میری بات؟ آپ خود جائیے۔ حضرت انس کی والدہ نے سے کہا کہ آپ خود رسول اللہ کی خدمت میں جائیے اور پوچھ لیجئے کہ جو گھی آپ نے ان کو بھیجا ہے وہ انہوں نے وصول کیا بھی ہے یا نہیں کیا، اور میں نے اپنا کام صحیح سے سر انجام دیا ہے یا نہیں دیا۔ وہ انہوں نے کہا ٹھیک ہے۔ وہ رسول اللہ کے پاس گئیں اور کہا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں نے آپ کی خدمت میں گھی بھیجا تھا، آپ نے اسے قبول کیوں نہیں فرمایا؟ آپ نے کیونکہ جو برتن واپس میرے پاس آیا وہ تو بالکل اسی طرح بھرا ہوا تھا جیسے میں نے آپ کو بھر کے دیا تھا۔ تو اس پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فدا کا ابی و امی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ پہ قربان، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے نبی کو تم نے گھی بطور ہدیہ دیا تھا، تو جاؤ یہ گھی اللہ نے تمہیں انعام کے طور پہ دیا۔ سبحان اللہ۔ سمجھ آیا؟ یعنی ہم نے تو گھی قبول کر لیا تھا، میں نے تو گھی قبول کر لیا تھا، لیکن چونکہ تم نے اللہ کے نبی کو تحفہ دیا تھا لہٰذا یہ تحفہ تمہیں اللہ نے بھیجا ہے، اور جو تمہیں واپس گھی مل گیا وہ اللہ کی طرف سے تمہیں تحفہ ملا ہے۔ اب جاؤ اسے اپنے اور اپنے گھر والوں کے استعمال میں لے کر آؤ۔ لہٰذا وہ فرماتی ہیں کہ پھر وہ گھی جو کہ ایک برتن میں تھا انہوں نے 2 مہینے تک استعمال کیا، یعنی ایک چھوٹے سے برتن کا گھی انہوں نے کتنے مہینے استعمال کیا؟ 2 مہینے۔ اور اتنے کیا، اگر عام گھی کی میں بات کروں ایک چھوٹے سے پیالے میں ہو تو کیا وہ 2 مہینے استعمال ہوگا؟ وہ تو ایک ہی وقت کھانے کا ہوتا ہے نا، مگر انہوں نے اس کو 2 مہینے استعمال کیا۔ تو یہ کس کی برکت ہے؟ کس کا اعجاز ہے؟ اور کس کا معجزہ ہے؟ شاباش ساتھیوں، پہلا معجزہ آپ سب نے سنا، آپ کو کیسا لگا؟ اچھا لگا نا؟ اچھا اب کیا جی؟ اس سبق سے ہمیں کیا نصیحت ملتی ہے؟ اس سے ہمیں کیا نصیحت ملتی ہے؟ دیکھو بیٹا، یہ جو معجزہ تھا یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک اور اعجاز ہے، ٹھیک ہے؟ آپ نے اچھا اس میں ہمیں سب سے پیاری بات پتہ ہے کیا نظر آئی؟ کہ اگر ہم نے اللہ کے نبی کو، حضرت جو انس کی والدہ تھیں انہوں نے اللہ کے نبی کو تحفہ بھیجا تھا، تو اللہ کے نبی کا جو جواب ملا وہ کس کی طرف سے ملا؟ اللہ کے نبی کی جانب سے نہیں ملا، اللہ کی جانب سے ملا۔ یعنی اللہ کی ہمیں اس میں انوالومنٹ نظر، ویسے تو ہمیں دنیا کے ہر معاملے میں اللہ کا ہی عمل دخل نظر آتا ہے، ہر کام اگر اللہ نہ چاہے تو وہ نہیں ہو سکتا ہے، لیکن یہاں ہمیں اللہ کی اپنے حضور سے محبت نظر آئی۔ ہمیں کیا نظر آئی؟ حضور سے محبت۔ اللہ اپنے حضور سے، اللہ اپنے رسول سے، ہمارے حضور سے کتنی محبت کرتا ہے، ہمیں یہ نظر آیا۔ تبھی تو ہم کہتے ہیں کہ وہ اللہ کے محبوب ہیں، ہم انہیں اللہ کے محبوب کہتے ہیں نا، محبوب خدا کہتے ہیں نا، حبیب خدا ہیں پیارے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ تو یہ بات حقیقت ہے بچوں، وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حبیب ہیں۔ تو دیکھو اللہ نے اپنے حبیب کی محبت کا کیسے پیارے سے ثبوت دیا کہ اگر انہوں نے انہیں تحفہ دیا تو اللہ نے پھر انہیں تحفہ دے دیا۔ سمجھ آیا؟ اور دوسری بات یہ بھی ہے، ہمیں ایک اور سبق اس سے ملتا ہے کہ تحفہ دینا چاہیے، ہمیں تحفے دیتے رہنا چاہیے۔ تحفے دیتے رہنے سے کیا بڑھتی ہے؟ محبت بڑھتی ہے۔ جی
बकरी से घी किस तरीके से बना? अच्छा, बकरी से तो घी डायरेक्ट नहीं बना, मैंने पहले बताया था, शायद आप लोग नहीं सुन पाए। जब हम बकरी से तो दूध निकालते हैं ना बच्चों, तो उससे भी घी बनता है। और फिर एक खास चर्बी होती है, चर्बी से भी, चर्बी को भी पिघला के और उसको एक प्रोसेस होता है, उसके थ्रू भी घी बनाया जाता है। चर्बी समझते हो, फैट्स जो होते हैं, जो चिकनाई होती है, उसको भी घी कहते हैं। दूध के ऊपर जो बलाई आ जाती है उसको, उससे भी थोड़ा सा घी हमें उससे भी मिल जाता है। तो ऐसे बहुत से जरिए हैं जिससे हम जानवरों से क्या हासिल करते हैं? घी या तेल हासिल करते हैं, ऑयल हासिल करते हैं जी। तो और एक और बात भी हमें पता चली कि अगर हमें कोई तोहफा दे तो हमें उसे कबूल करना जी। क्या कहना चाह रही है बेटा? कबूल कर लेना। कि जब वो जो हज़रत अनस की जो वालिदा थी, उन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तोहफा क्यों दिया? हाँ देखो, मैंने तो बात बताई ना, अभी जो बात हो गई ना कि तोहफे हमें देते रहना चाहिए। तोहफे देने से मोहब्बत बढ़ती है। और जब बात है महबूब खुदा की, अल्लाह के हबीब की, समझ आई मेरी बात? बात हुई अल्लाह के हबीब की ना, तो अल्लाह के हबीब को तोहफा इसलिए दिया कि अल्लाह हमसे राजी हो जाए। उनको अल्लाह को राजी करना था असल में। तो अल्लाह की, वो कहते हैं ना, खुदा की रजा रसूल जानते हैं और रसूल अल्लाह की रजा चाहते हैं। ठीक है, तो ये तो भाई बात है अल्लाह और उसके हबीब की। और अल्लाह ने अपने हबीब के लिए ही इस कायनात को पैदा किया और फरमाया कि महबूब, अगर तुम्हारी जो है वो, अगर आपकी विरादत मुझे मंजूर ना होती, अगर आपको दुनिया में भेजना मंजूर ना होता, तो फिर मैं कुछ भी पैदा ना फरमाता। यानी सब कुछ किसके सदक़े है? मुश्किल बातें बता रही हूँ क्या? समझ नहीं आ रही? समझ आ रही है। समझ आ रही है ना? तो बस ठीक है। तो फिर अपना हिस्सा भी लीजिए ना बेटा इसमें, मुझे पता कैसे चलेगा कि आपको बातें समझ आ रही। अच्छा, अब जी, हज़रत अनस बिन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की वालिदा ने जिसके हाथ से तोहफा भिजवाया था, वो कौन थे? वो कौन थे? वो भी एक सहाबी थे, उनके दोस्त थे जिनके जरिए से वो भिजवाया था। ठीक है, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हर खास व आम के लिए नबी है ना, उनकी खिदमत में तो कोई भी जा सकता था। ठीक है, तो उनके जरिए से तोहफा भिजवाया था। अब सारा वाकया मुझे समझ आ गया, आगे बढ़ूं? क्या कहना चाह रही हैं आप? हमें तोहफे क्यों देते रहना चाहिए? अभी तो बताया ना, बताया है ना? भाई सही बताओ, बताया या नहीं बताया? पक्की बात बता दो भाई, पक्की बात बता दो, क्या होता है इससे? मोहब्बत बढ़ती है बेटा। अगर आपको कोई तोहफा देगा तो आपको क्या, कैसा लगेगा? बहुत अच्छा। आपका दिल चाहेगा कि आप उसके घर जाओ, आपका दिल चाहेगा कि आप उससे बात करो। ठीक है, तो अच्छे जज्बात पैदा होते हैं, मोहब्बत बढ़ती है, इन सिंपल। ठीक है बच्चों, एक सहाबी थे। कौन थे? गज़वा उहद। देखो बच्चों, बहुत सारे गज़वात हुए, जैसे गज़वा खंदक की भी मैंने एक प्रोग्राम में आप लोगों को बात बताई थी। एक गज़वा था गज़वा उहद, ये दूसरा गज़वा था। ठीक है, इस्लाम का पहला मार्का था गज़वा बदर, याद है किसी को? इसमें कौन जीता था? मुसलमान। दूसरा जो मार्का था वो गज़वा उहद था। गज़वा उहद में दौरान जंग एक सहाबी जख्मी हो गए, यहाँ तक कि उनकी आंख का जो आई बॉल होता है ना, आंख का जो ढीला होता है, वो बाहर निकल आया। आंख का ये जो आई बॉल था पूरा का पूरा, ये जो ढीला होता है, ये पूरा का पूरा बाहर आ गया। अब क्या करें? वो अपनी आंख के ढीले को अपनी हथेली पे रख के, कैन यू इमेजिन कितनी मुश्किल बात होगी? वो लेकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहा कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ मेरी मदद कीजिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम इस तकलीफ पे सब्र करोगे तो अल्लाह तुम्हें जन्नत अता फरमाएंगे। सुभान अल्लाह। अगर तुम इस तकलीफ पे सब्र करोगे तो अल्लाह क्या देंगे तुम्हें? जन्नत अता फरमाएंगे। क्या देंगे? जन्नत। और अगर तुम चाहो तो मैं अल्लाह के हुक्म से तुम्हारी आँख को दुरुस्त भी कर सकता हूँ। यानी अल्लाह चाहे तुम दुआ करो, तुम मुझसे कहो, मैं अल्लाह से दुआ करूंगा, अल्लाह मेरे वसीले से तुम्हारी आँख का जो ढीला है उसको दुरुस्त कर देगा। ठीक है, उसको ऑप्शन दे दिए दो, क्योंकि वो रसूलुल्लाह के पास गया था ना भाई, तो दो ऑप्शन दे दिए। तो उस शख्स ने क्या कहा होगा? बहुत मजे की बात है, मुझे बहुत अच्छा लगता है ये मुद्दा। और आपको क्या लगता है? सब्र किया होगा। उस शख्स ने कहा कि या रसूल अल्लाह, बहुत प्यारी बात है ये,
یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ کرم فرما دیں, آپ دعا فرما دیں اللہ تبارک و تعالیٰ سے, تو اللہ تو سارے جہانوں کا رب ہے, وہ میری آنکھ بھی ٹھیک کر دے گا, مجھے جنت بھی دے دے گا. نہیں سمجھ آیا؟ سمجھ آیا؟ یعنی اس نے کہا دونوں چیزیں مانگ لو. سمجھ آئی؟ تو اس نے کہا یا رسول اللہ اگر آپ کرم فرما دیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ میری آنکھ بھی ٹھیک کر دے اور مجھے جنت بھی دے دے. یعنی دیکھو بچوں, یہاں ہمیں ایمان نظر آتا ہے, ایمان کی پختگی. اگر ہمیں اللہ پہ بھروسہ ہے تو ہمیں پھر یہ نہیں سوچنا کہ پتہ نہیں ایسا ہوگا یا نہیں ہوگا. نہیں, کامل یقین رکھنا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ پر. اس نے کہا کہ اللہ کیا نہیں کر سکتا, اگر میں آنکھ ایسی ہاتھ میں لے کے گھوموں گا تبھی مجھے جنت ملے گی. آپ دعا فرما دیجئے اللہ آنکھ بھی ٹھیک کر دے اور جنت بھی دے دے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب نے درخواست کی, دعا فرمائی, ان کے آنکھ کے ڈھیلے کو آنکھ کی جگہ پہ رکھا, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرم فرمایا اور ان کی آنکھ کو درست کر دیا. سبحان اللہ. اللہ تبارک و تعالیٰ نے کرم فرمایا, ان کی آنکھ کو درست کر دیا. اور یہاں آپ تمام نے مل کے سبحان اللہ کہنا ہے ساتھیوں کہ ان کی جو دوسری آنکھ تھی وہ پہلی آنکھ سے بھی زیادہ بہتر ہو گئی, اور وہ پہلی آنکھ سے بھی زیادہ بہتر طور پہ دیکھنے لگ گئی. تو یہ والا معجزہ کیسا تھا؟ کیسا لگا آپ کو؟ سناؤ گے اور لوگوں کو؟ جی کیا کہنا چاہتے ہو؟ جن کی آنکھ زخمی ہو گئی تھی وہ کون سے شخص تھے؟ وہ صحابی تھے نا, غزوہ احد کی بات ہو رہی ہے بیٹا. یہ سب صحابی کون ہوتے ہیں, یہ بھی آپ سوال آپ کو کرنا چاہیے. صحابی وہ ہوتے ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوست ہیں. کون ہوتے ہیں صحابی؟ ٹھیک ہے. تو اب جب ہم نے یہ بات بھی سمجھ لی اور یہ بھی سمجھ لیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے تو کیا نہیں کر سکتا, تو اس میں ہم نے کیا سیکھا؟ اگر کوئی تکلیف پہنچے تو صبر کر لیں. ٹھیک ہے. اور کیا میں اللہ پہ ہمیشہ بھروسہ رکھنا چاہیے. شاباش. اور سب سے پیاری بات جس پہ میں گفتگو اس معجزے والی بات کو بس اب سمیٹ رہی ہوں, جنت کس کے وسیلے سے ملے گی؟ جی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. جنت کس کے وسیلے سے ملے گی؟ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ تو دینے والا ہے نا میرے بچے, اللہ تو دینے والا ہے. وسیلہ کہتے ہیں سیڑھی کو, ذریعے کو, اس کے ذریعے سے آپ منزل تک پہنچیں گے. ورنہ تو کرنا کرتا دھرتا تو دینے والا تو سب کچھ تو اللہ ہے. اللہ نے ہی تو اپنے نبی کو بھیجا ہمارے لیے, ہماری اصلاح کے لیے, اس دین کی بقا کے لیے. سب کو سمجھ آ گیا؟ جی. انبیاء کرام کسے کہتے ہیں؟ انبیاء کرام کسے کہتے ہیں؟ اچھا سوال ہے. نبی, اللہ تبارک و تعالی نے جتنے نبی اور رسول بھیجے, اللہ نے جن کو اپنی وحی کے لیے, اپنی رسالت کے لیے, دعوت دین کے لیے, اپنی وحدانیت کو دنیا تک پہنچانے کے لیے, اپنا آپ پہچانوانے کے لیے اس دنیا میں بھیجا, وہ نبی کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے بیٹا, سمجھ آ گئی؟ اور اس طرح کے جتنے بھی نبی آئے ان کو کلیکٹیولی انبیاء کرام کہتے ہیں. سمجھ آ گئی میری بات؟ ٹھیک ہے. اب مجھے جلدی سے بتا دو, جس سال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے اس سال کو کیا کہتے ہیں؟ اس سال کو کہتے ہیں بچوں عام الفیل. فیل بتا دوں میں اس کو جلدی سے ایلیبریٹ کر دوں. فیل کہتے ہیں ہاتھی کو. اور جس سال آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تھے اس سے مطلب کچھ ہی دن پہلے ابرہہ والا واقعہ پیش آیا تھا. ابرہہ کون تھا؟ ابرہہ یمن کا بادشاہ تھا, حکمران تھا, اور وہ پورا کا پورا لشکر لے کر, ہاتھیوں کا لشکر لے کے اس نے مکے پہ, کعبے پہ حملہ کر دیا تھا. تو پھر اللہ نے اپنی کتاب بلاغت میں فرمایا کہ ہم نے انہیں ایسا کر دیا جیسے کھایا ہوا بھس, اور کس کے تھرو؟ چھوٹے چھوٹے سے پرندوں کے تھرو, جن کو ابابیل کہتے ہیں. ٹھیک ہے. تو اللہ نے ان کو نیست و نابود کر دیا تھا. آپ کو پتا ہے یہ سب کعبۃ اللہ ڈھانے کا جو پورا واقعہ تھا یہ وہ ہے. تو چونکہ فیل ہاتھی کو کہتے ہیں, اور یہ واقعہ اسی سال پیش آیا تھا جس سال رسول اللہ کی ولادت ہوئی. یعنی پہلے یہ واقعہ ہوا اور پھر کچھ عرصے کے بعد آپ کی ولادت ہوئی, اس لیے اس سال کو کیا کہتے ہیں؟ اب بھولو گے تو نہیں؟ شاباش. اچھا, حضور کی والدہ حضرت آمنہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کا کیا نام رکھا تھا؟ لڑکا بتائے گا یہ مجھے کوئی, آپ بتائیے. سب سے کونے والا بچہ. احمد. احمد. ٹھیک ہے. کیا رکھا تھا؟ احمد. میرے بڑے بیٹے کا نام بھی احمد ہے. اچھا, جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی والدہ کا انتقال ہوا تو ان کی عمر کتنی تھی؟
ہاں بتاؤ جی. 6 برس. آج بہت پیارے پیارے بچے میرے ساتھ تھے, یہ دونوں بچیاں, یہ پیارے پیارے بچیاں, یہ پیارے پیارے بچے. بہت اچھا لگا بچوں آپ کے ساتھ. آپ کو کیسا لگا؟ بہت اچھا. اور ساتھیوں یقیناً آپ تمام کو بھی بہت اچھا لگا ہوگا. ہم پھر سے حاضر ہو جائیں گے, اور بچوں کی کلاس بہت لمبی ہو گئی تھی, اس لیے اب میں اس کو جو ہے وہ اختتام کی جانب لے کے جا رہی ہوں. لیکن پھر سے کلاس میں آنا ہے جی. اور اس پیریڈ میں, اسلامیات کے پیریڈ میں, اور موضوعات سننے جی. آپ کو بھی سناؤں گی. لیکن اب اگلے ایپیسوڈ میں اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اور نعت جو ہے ہم سنیں گے آخر میں. بچی آج ایک نعت سنائے گی. ندا نسیم کو اجازت دیجیے. فی امان اللہ. کون ہے جو طلب گار جنت نہیں, کون ہے جو طلب گار جنت نہیں, یہ بھی تسلیم جنت ہے باغ حسین حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا, حسن جنت کو جب بھی سمیٹا گیا, مصطفیٰ کے نگر کی گلی بن گئی. یا محمد محمد میں کہتی رہی, یا محمد محمد میں کہتی رہی, نور کے موتیوں کی لڑی بن گئی. وہ جو آنسو بہے میرے سرکار کے, وہ جو آنسو بہے میرے سرکار کے, سب کے سب ابر رحمت کے چھیٹے بنے. ہو گئی رات زلف کی جو لہرا گئی, ہو گئی رات زلف کی جو لہرا گئی, جب تبسم کیا چاندنی بن گئی. یا محمد محمد میں کہتی رہی, یا محمد محمد میں کہتی رہی, نور کے موتیوں کی